محترمہ حبہ آت کا خصوصی ورد آپ نوٹ کر لیجئے، یہ خاص ورد ہے ہر قسم کے برے خوابوں سے بچنے کے لیے۔ اگر آپ کو رات کے وقت ڈر لگتا ہے، جب آپ سو رہے ہیں تو ایسے خواب آتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کے دل میں ڈر کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو ان نائٹ میئر سے یا فرائٹنگ ڈریم سے بچنے کے لیے خاص ورد ہے، سونے سے قبل یا متکبرو یا متکبرو 21 مرتبہ پڑھ لیں اور آخر درود شریف، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ہر قسم کے برے خوابوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ اس کی آپ عادت بنا لیں، یا متکبرو 21 مرتبہ ہر روز سونے سے قبل پڑھ لیں اول آخر درود شریف۔ اللہ جل وعلا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی برکات عطا فرمائے۔ برادرز اینڈ سسٹرز ان اسلام، ٹوڈے اسپیشل لٹنی، اسپیشل ورد از ٹو ریڈ یور سیلف فرام بیڈ ڈریمس، فرام نائٹ میئرز، فرام فرائٹنگ ڈریمس۔ تو ان شاء اللہ اف یو ور ٹو ریسائٹ یا متکبرو 21 ٹائمز ایوری نائٹ بیفور گوئنگ ٹو سلیپ، and you send blessings upon the Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam before and after it, Allah jalla wa ala will protect you from all kinds of nightmares.